کسی نے اپنا ایک تجربہ لکھ کے بھیجا ہے، چونکہ بالکل ریئل سٹوری ہے اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ ہم بھی اپنے حالات پر نظر ثانی کریں. یہ لکھتی ہیں، پیاری استاذہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ نے دین کی بجھتی شمع کو جو حیات نو بخشی ہے اور شموں سے شمع جلا کر جہالت کی ظلمتوں کو دور کرنے کی جو کوششیں کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شرف قبولیت فرمائے اور مزید برابر کرے. آمین. غیبت سے متعلق، بیک بائٹنگ سے متعلق اپنا ایک تجربہ آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں. شاید کوئی ایسے تجربات سے پہلے ہی عبرت پکڑ لے کہ خوش قسمت ہے وہ جو دوسروں کے عیبوں سے سبق حاصل کرے. دو تین روز پہلے کی بات ہے، رات 9:45 کے قریب ایک دوست کا میسج آیا اور پوچھا کہ آپ سو رہی ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ رات 9 بجے تک سو جاؤں، اور یہ بات میرے سب عزیزوں کو پتا ہے، اس لیے کوئی بھی مجھے 9 بجے کے بعد ایمرجنسی کے علاوہ فون نہیں کرتا. میں چونکہ جاگ رہی تھی اس لیے اسے فون کر لیا کہ شاید کوئی ضروری بات ہو. خیر، بات ہوئی اور اس نے حال احوال کے بعد ہمارے ایک مشترکہ عزیز کی ایک بات بتائی کہ انہوں نے ان کے بارے میں فلاں سے یہ بات کی ہے، جس کے جواب میں میں نے کہا چھوڑو، وہ تو ہے ہی ایسا اور ایسا، اور پہلے اس نے یہ اور یہ کیا ہے. حالانکہ مجھے اس تیسرے شخص کے بارے میں کوئی بھی منفی بات کہنے کی ضرورت نہیں تھی، بلکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ میں دوست سے کہتی کہ کوئی غلط فہمی ہو گئی ہوگی یا کوئی اور اچھی بات کر دیتی، مجھے یہ بات زیب نہیں دیتی، اور میری خود سے توقع بھی نہیں تھی کہ میں کسی کے بارے میں کوئی ایسی بات کر سکتی ہوں. یعنی سب اچانک ان کے منہ سے نکل گیا. ایسے تیسرے شخص کے بارے میں منفی بات کرنے کے فوراً بعد مجھے احساس ہو گیا کہ میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے. میرا ان سے کیا لینا دینا، لیکن تیر کمان سے نکل چکا تھا. اس وقت میں اتنا ہی کر سکتی تھی کہ دل میں ندامت ہوئی اور دوست سے کہا اب چھوڑو اور یہ بات آگے کسی کو نہ بتانا. میرے بتر رہتے تھے، وہ پڑھنے کے لیے کھڑی تو اللہ سے بہت شرم آئی کہ میں نے لیٹ سو کر اور فون کر کے کیا پایا. سونے سے پہلے بلا وجہ کسی کے بارے میں اتنی خراب بات کر دی. اپنے لیے اور جس کی غیبت کی تھی اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی رہی. ساری رات بے چینی سے گزاری، اگلے دن بھی اس بات کا قلق رہا. دوسری رات خواب میں ایک بڑے فریج میں گوشت دیکھا، وہ سب انسانی گوشت تھا، ایک پوری باڈی بھی تھی. اور فریج کھول کر میں سوچتی ہوں کیا پکانا چاہیے یا کیا کھانا چاہیے. ساتھ ہی ایک ٹوکا لے کر مکمل باڈی سے ایک بازو کاٹنے لگتی ہوں کہ آج ایک بازو ہی کافی ہے. بازو کاٹنے کے لیے ہاتھ کے پاس سے ٹوکے سے ضرب لگاتی ہوں تو باڈی سے ایسی سرسراہٹ ہوتی ہے جیسے اسے درد ہوئی ہے. دوبارہ ضرب لگاتی ہوں تو وہ درد کی شدت کو اور محسوس کرتی ہے اور ہلتی ہے. میں جلدی جلدی کندھے تک ٹوکے کے وار کرتی ہوں تو باڈی غراتی ہوئی لیٹے لیٹے چلنا شروع کر دیتی ہے اور غصے سے میری طرف بڑھتی ہے. میں ڈر کے بھاگتی ہوں اور وہ غراتی ہوئی تیزی سے رینگتی ہوئی میری طرف بڑھتی ہے، اور میں ایک کمرے میں گھس کر اندھے سے چٹکنی لگا لیتی ہوں اور ساتھ ہی میری آنکھ کھل جاتی ہے. اس وقت صبح کے 3:30 بجے تھے. میں نے توبہ اور استغفار کی، لگ رہا تھا منہ میں انسانی گوشت کا ذائقہ اور خون ہے. کلی کی اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ان یحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ ان اللہ تواب الرحیم. اللہ تعالی ہمیں غیبت جیسے کریہ اور کبیرہ گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. عام طور پر ہم خود نہ بھی شروع کریں تو ایسی سچویشنز ہو جاتی ہیں، آپ نماز پڑھنے کھڑے، آدھی نماز پڑھی، آدھی نماز کے بیچ میں کسی کا فون آ جاتا ہے، آپ سوچتے ہیں اچھا چلو کوئی کسی کا مسئلہ ہوگا حل کر دیں، اور اتنے میں اچانک نہ چاہتے ہوئے بھی منہ سے کیسی کیسی باتیں نکلنے لگتی ہیں کسی کے بارے میں. تو ایسے تمام مواقع پر بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے. جب کوئی کسی کے بارے میں بات کرے تو کوشش کریں کہ اس کا دفاع کریں یا پھر کسی بھی طرح موضوع کو بدلنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ سب کچھ ہمارے اپنے ہی حق میں بہتر نہیں. کوئی کچھ کہنا چاہتا ہے؟ ایک اس ویکینڈ پہ مجھے کچھ اسی طرح کا ایک اور تجربہ ہوا کہ میں کسی کے گھر گئی اور وہ شخص مسلسل ایک کے بعد ایک کے نا عیب بیان کر رہا تھا، اور میں ڈیفینڈ کرتی رہی کہ نہیں تم، اینڈ میں میں نے کہا کہ آپ نیتوں تک مت پہنچو، یہ تو اللہ کی صفت ہے کہ اللہ ہی نیت جانتا ہے.
تو ڈیفینڈ کرتی رہی. پھر میں نے ایک بات سنی بھی تھی, شاید میرے خیال حدیث میں ہے, کہ جو شخص کسی کی غیبت کرتا ہے وہ اپنے گھر میں ذلیل ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو اس کے گھر میں ہی ذلیل کر ہو جاتا ہے. یا حدیث ہے یا کسی کا قول تھا. تو پھر یہی ہوا کہ کوئی شخص آیا, یعنی جو کسی کی برائیوں کے پیچھے پڑتا ہے جی, تو وہ مسلسل میں کچھ عرصہ, مطلب پورا دن اسی طرح گزرا کہ میں ڈیفینڈ کرتی رہی اور وہ شخص کسی کی برائی کرتا رہا اور میں ڈیفینڈ کرتی رہی. اور پھر کیا ہوا کہ کوئی ایک شخص باہر سے آیا اور سب ہم بیٹھے ہوئے تھے کمرے میں, اور اس شخص نے اس شخص کو اتنا ذلیل کیا, اتنا ذلیل کیا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. کیونکہ ہر عمل کا ایک ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے. جی آپ کچھ کہہ رہی ہیں؟ السلام علیکم. تو یہ واقعہ جو آپ نے بتایا, میں یہ سوچ رہی تھی کہ ہم لوگ اپنی زندگیوں میں اتنی باتیں کر دیتے ہیں, اتنی بڑی بڑی باتیں کر دیتے ہیں, اور ان کا خاتون کو تو فوراً سے احساس ہو گیا تھا. ساری رات وہ بے چین رہی ہیں, نماز میں انہوں نے توبہ کی ہے اور اس کے باوجود اگلی رات انہوں نے یہ خواب دیکھا ہے. تو ہم لوگ اتنی بڑی بڑی باتیں کر جاتے ہیں اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا, اور ہمیں کبھی کوئی اس طرح کا خواب آتا بھی نہیں ہے. تو میں سوچ رہی تھی اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم لوگ اتنے بڑے گناہ کر کے بھی ہمیں احساس نہیں ہوتا, اور ان کو ایک ندامت کے باوجود اتنا جو ہے وہ عبرتناک خواب دکھایا گیا ہے, ایک خوفناک صورتحال ان کو زیادہ احساس دلانے کے لیے. تو میرے ذہن میں آیا تھا کہ وہ ویسے ہی اتنی زیادہ کانشیس تھیں اللہ تعالیٰ کے خوف سے کہ فوراً ندامت نادم بھی ہو رہی ہیں اور غلطی سے نکل آیا, ان کو خود سے بھی یہ بات کی توقع نہیں تھی کہ میں ایسا کروں گی. تو وہ جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ سے خوف ویسے ہی ان کے دل میں تھا, اتنا ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو اور زیادہ جو ہے وہ کانشیس کر دیا کہ نیکسٹ ٹائم اتنا بھی نہ ہو. تو ہم لوگ اپنی اصلاح کے لیے اگر بات کریں تو ہمارے پاس اس طرح کے کوئی اشارے بھی نہیں آتے کہ ہم اور خوف زدہ ہوں. تو یہی بات کتنی خوفناک ہے کہ ہمیں تو اس طرح سے بھی کوئی, ہم یعنی کہ اتنا دور ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں اپنی غلطی نہ دکھائی جاتی ہے نہ اس کی اصلاح پھر ہم سے ہوتی ہے. تو ہم لوگ اگر اپنی غلطیوں کی اصلاح چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہمارے اندر اتنا خوف ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری غلطیاں دکھا دے تاکہ ہم اس پر نادم ہو سکیں. بالکل. یعنی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کسی کا مسئلہ سننا پڑتا ہے, حل کرنا پڑتا ہے, لیکن یہ نہیں کہ آپ اس کے ساتھ مل جائیں اور آپ بھی ساتھ ایڈیشن شروع کر دیں کہ ہاں ہاں وہ ایسا ہی ہے. یا اور کوشش یہ کرنی چاہیے, اگر مسئلہ بھی ہو نا تو فرضی مسئلہ بنانا چاہیے. فرضی سمراٹ اس بندے کا نام نہیں لینا چاہیے. یہ کہنا چاہیے کہ اگر مثلا آپ کو کسی شکایت ہے اور آپ کسی سے مسئلہ کا حل پوچھنا چاہتے ہیں کہ کسی شخص نے مجھ سے میرے ساتھ ایسا کیا ہے تو مجھے کیا کرنا چاہیے, یعنی بجائے اس کے نام لے کے اور اس کو ذلیل کیا جائے, اگر صرف مسئلہ کا ذکر کیا جائے تو وہ زیادہ بہتر صورت ہے.